अरे झूम रगे सारे खले दे बाबा फरीद बोलो बाबा फरीद बोलो बाबा फरीद आज मोरे घर धूम मची है, आज मोरे घर धूम मची है, खाजा पिया की महफिल सजी है, खाजा पिया की महफिल सजी है, खाजा पिया की महफिल सजी है, खाजा उस्मान की महफिल सजी है, खाजा कुतुब गए झंडा उठाए, आजा कुतुब गए झंडा उठाए, तारे बाबा फरीद गए मस्जिद में आए, हंगे ना मोहे लुटे आयो रे हंगे ना मोहे लुटे ना चांद जब का चम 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 के आ जाके मलंग दो थकना नहीं, मैं तो कहता हूँ दिल हाथ में रख कर बोलो सुभान अल्लाह की विलादत हुई, नौबत बाजे और शेर नाई, गुलामों के हाथ में पर्चा, सबके लबों पर सबके लबों पर इश्क की सरगम, मोरे अंगना मोहे लुटे मोरे अंगना मोहे लुटे क्या पेश करो क्या चीजें हमारी, क्या पेश करो क्या चीजें हमारी, ये दिल भी तुम्हारा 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 Hak mai ya mai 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 hak mai ya mai
the water. Sallallahu alayhi ya Rasulullah wa sallam alayka ya नीचे बैठ जाइए, किसी में भी थोड़ी सी हवा आने दो प्लीज प्लीज, हो सके थोड़ा बाहर मेन गेट खोल दीजिएगा, मतलब बहुत सर्दी हो गई طلع البدر علينا بالثنية الوضع وجب شكر علينا فدعا لله داعي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام أنت الشمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إبصر وغادي أنت مصباح صدوري يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافضين يا مؤيد يا مجد يا إمام القبلتين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك جعلك الكافي سهارا لله درت على خلقك وريش قدارا وسلام دوهمارا أستغفر الله سأعظم جب شفيز عالم سلطان Amen.
یا حبیبی محمد یا نبی صلی اللہ علیہ یا رسول صلی اللہ علیہ یا حبیب صلی اللہ علیہ پھر سجائی اس کے گھر کو تو سجا لے جو بھی اس محفل میں آئے اس کو بھی طیبہ بلا لے یا حبیب یا محمد یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول ختم شریف ارے رضا آپ کے صاحبزادے یہاں تشریف فرمائے آپ سلی رضا صاحب ان شاء اللہ ختم شریف پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنة اصحاب الجنة هم الفائزون لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب هم يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعدد الجود والفرق واله واصحابه وبارك وسلم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد ایک دفعہ الحمد شریف تین بار کل شریف اول اور آخر دو شریف کے آسام و حضرات میرے میں فرما لے پھر انشاءاللہ سوال کرتے ہیں وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الى اهل العالمين مولا الكريم پروردگار عالم قرآن کریم کی جن مقدس صورتوں کی آیتوں کی جو تلاوت کی گئی سنی گئی یہ مولا سے قبول فرما پروردگار عالم سے قبل جو صلاۃ والسلام کا نذرانہ پیش کیا گیا جو خبر پڑھی گئی نعت پاک کے جو نذرانے پیش کیے گئے اور ختم قادریہ جو پڑھا گیا الہ العالمین تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرما الہ العالمین یہاں پر جو کچھ نیاز پیش کی گئی ہے پروردگار عالم سے بھی قبول فرما مولا ان تمام کا ثواب سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں قبول فرما آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے تمام انبیاء کرام اور تمام رسول اعظم کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رضائی والدہ سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرمائیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صاحبزادگان اور صاحبزادیوں کی پاک ارواحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص مخدومہ ہے کائنات سیدۃ النساء فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا علی مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما امام حسن مجتبی و امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما پھر حال العالمین آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام صحابہ کرام خاص طور پر حال العالمین خلفائے راشدین عشرہ مبشرہ شہدائے احد شہدائے بدر و حنین اور شہیدان کربلا کی پاک ارواحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما تمام ائمہ اہل بیت ائمہ مجتہدین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور غوث اعظم دستغیر پیران پیر شیخ سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما مخدوم الاولیاء حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما خواجہ ہے خواجگان سلطان الہند خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری سنجری حسینی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما رحمۃ العالمین مولا کریم تمام اولیاء کرام اور تمام سلسلوں کے بزرگان دین سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ ان تمام سلسلوں کے بزرگان دین کی ارواح طیبات کو پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور شیخ احمد کبیر رفاعی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا و دیگر تمام اولیاء کرام اور تمام سلسلوں کے بزرگان دین کی
مقدس ارواحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. الہ العالمین ان تمام تیرے برگزیدہ بندوں کے بعد اور ان تمام مقدس ہستیوں کے بعد پروردگار عالم خاص طور پر اس کا ثواب ہمارے مشتاق بھائی کے مرحومے والدین کی ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرما. الہ العالمین اس محفل پاک میں جتنے احباب موجود ہیں مولا ان کے خاندانوں میں ان کے گھروں میں جو بھی ان کے عزیز ان کے رشتہ دار دوست احباب جتنے مومنین و مومنات جو بھی اس دنیا فانی سے کوچ کر چکے ہیں مولا ان تمام کی ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرما. قبلہ مفتی اشفاق صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں بھی پیش کرتے قبول فرما. الہ العالمین مولا کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت کو پیش کرتے قبول فرما. مولا اس محفل پاک کے صدقے میں مولا کریم ہماری اور ہمارے والدین کی مغفرت فرما, تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما. الہ العالمین اس محفل پاک کی جو برکتیں ہیں مولا ہم سب کو نصیب فرما, ختم قادریہ کی برکتیں نصیب فرما, ختم قادریہ کی فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما, اس محفل پاک کی برکتوں سے مولا ہم سب کو مالا مال فرما. اس محفل پاک کے صدقے الہ العالمین اس گھر پر رکھنی بے شمار رحمتوں کا نزول فرما, اس گھر سے تمام آفتوں کو بلاؤں کو مصیبتوں کو بیماریوں کو دور فرما, اپنی بے شمار رحمتوں کو نزول فرما. الہ العالمین ہمارے گھروں میں بھی اپنی خیر و برکتیں نازل فرما, اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرما, اپنا خاص فضل و کرم فرما. ہمارے گھروں سے بھی مولا نحوستوں کو دور فرما, آفتوں اور بیماریوں کو دور فرما, نفرتوں کو دور فرما, پریشانیوں کو دور فرما, تنگ دستی کو دور فرما. الہ العالمین غربت کو دور فرما, مفلسی غریبی کو دور فرما, اپنا بے شمار فضل و کرم فرما. الہ العالمین پروردگار عالم اس محفل پاک میں جتنے ہمارے بزرگ یہاں موجود ہیں مولا اکثر دعاؤں کے لیے مجھے کہتے ہیں پروردگار عالم ان پر بھی اپنا کرم فرما. جتنے بھی غلامان اہل بیت یہاں آئے ہوئے الہ العالمین ان سادات کرام کے سب کے مولا ان پر کرم فرما. الہ العالمین انہیں جو محبت کا اجر تو نے رکھا ہے مولا وہ اجر عظیم عطا فرما. الہ العالمین مولا کریم پروردگار عالم ہمارے غلام مصطفیٰ قادری صاحب نے جس روحانی نورانی اور وجدانی کیفیت میں جو انہوں نے نعت پاک کے جو نذرانے پیش کیے ہیں مولا اسے قبول فرما, اور اس نعت پاک کی جو برکتیں ہیں مولا انہیں خاص طور پر نصیب فرما. مولا ان کو حاسدوں کے حسد سے, شیاطین کے شر سے, ظالموں کے ظلم سے مولا محفوظ فرما, ان کی آواز میں اور زیادہ برکتیں عطا فرما, ان کے علم میں, عمر میں, عمل میں, ایمان میں بے شمار برکتیں عطا فرما. الہ العالمین مولا کریم پروردگار عالم ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. الہ العالمین محفل کی جو روحانیت تو یہ بتا رہی تھی یقینا تو نے آج کی اس محفل کو قبول فرمایا. ہمارا تو یہ ایمان ہے کہ اگر کسی محفل میں اگر ایک سید آ جائے تو مولا وہ قبولیت کا درجہ رکھتی ہے. مولا یہاں پر تو کئی سادہ دے کر ہم تشریف فرمائے. الہ العالمین مولا کریم اس محفل کو اگر قبول تو نے فرمایا ہے تو مولا ہماری نجات کا ذریعہ بنا دے. اس محفل پاک کے صدقے میں مولا ہمارے حالوں پر رحم فرما, ہم پر اپنا فضل فرما دے, ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. مولا ہمیں گناہوں سے بچنے کی اوروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما, نیکیاں کرنے نیکیوں کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین اس وجدانی محفل کے صدقے میں پروردگار عالم ہم اس امید سے تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر ہم سب دستے با دعا ہے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما. وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں, وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں, یقیناً محفل یہی بتاتی ہے وہ پھرتے ہیں. آج کی خوشبو یہ بتا رہی ہے وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں, آج کی یہ رونق بتا رہی ہے وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں. غلامو مانگتے رہو یقیناً وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں, وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں. ارے دعا مانگتے رہو کہ وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں. اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر آنکھیں بند کر لو کیونکہ وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں, وہ سوئے لال ازار پھرتے ہیں. الہ العالمین مولا کریم اس محفل پاک کے صدقے میں مولا ہمارے گھروں میں خوشحالی عطا فرمائے,
ہمارے گھروں میں مولا پاک برکتیں عطا فرما. الہ العالمین جو بیمار ہے جہاں کہیں بھی بیمار ہے مولا نے شفا عطا فرما. ہمارے سید عبد الرحیم بخاری صاحب کے لیے ہم سب دعا کرتے ہیں مولا ان کی تمام جسمانی روحانی تمام بیماریوں کو دور فرما. الہ العالمین ان پر اپنا خاص فضل و کرم فرما, صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما. الہ العالمین ہمارے یہاں ڈاکٹر صاحب, ہمارے کوثر بھائی, ہمارے ولی بھائی, فیروز بھائی, جتنے بھی غلامان اہل بیت یہاں موجود ہیں مولا ان تمام پر اپنا کرم فرما. یقیناً یہ محبت میں سچے ہیں مولا, پروردگار عالم یہ سچے ہیں محبت میں, انہیں اجر عطا فرما. الہ العالمین مولا کریم حضور علیہ السلام کے نالین پاک کے صدقے میں مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. مولا پاک یقیناً ہر بندہ پریشان ہے, ہر بندہ پریشان ہے مولا, کوئی مالی طور پر پریشان ہے, کوئی ضروری معاملات میں پریشان ہے, مولا ان کی پریشانی کو دور فرما. اگر مالی طور پر پریشان ہے تو مولا پردہ جیب سے مالا مال فرما دے. الہ العالمین اگر بیمار ہے تو شفا عطا فرما دے. پروردگار عالم مولا پاک ہم سب کو آپس میں اتفاق اتحاد اور ایک جہتی کی دولت سے مالا مال فرما دے. الہ العالمین مولا کریم ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما, مدینۃ المنورہ کی با ادب زیارت نصیب فرما. الہ العالمین مولا کریم تمام عالم اسلام پر اپنا کرم فرما. الہ العالمین جتنے احباب یہاں موجود ہیں, جب سے ربیع النور کا یہ مبارک مہینہ ہم نے دیکھا ہے مولا پاک تب سے محفلیں سجا رہے ہیں مولا, ہر روز محفلیں سجاتے ہیں, ہر رات تیرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد میں بیٹھتے ہیں. الہ العالمین ہمیں امید ہے, ہمیں یقین ہے کہ اگر ایک محفل بھی اگر تو قبول فرما لے تو مولا یقیناً ہماری دنیا سنور جائے گی, مولا پاک ہماری آخرت بھی سنور جائے گی. الہ العالمین جن جن لوگوں نے اپنے اپنے گھروں میں جو محفل پاک کو سجایا ہے مولا ان تمام کی محفلوں کو قبول فرما. الہ العالمین ہمیں اس محفل پاک کو مزید جہاں ذکر مصطفیٰ ہو, ذکر اہل بیت, ذکر صحابہ ہو مولا وہاں جانے کی ہمیں توفیق عطا فرما, ایسی محفلوں میں شرکت کی ہمیں توفیق عطا فرما. اور الہ العالمین ایسی محفلوں کو ہمارے بچوں میں بھی الہ العالمین اس رواج کو مولا پاک جاری فرما, ہماری نسلوں میں بھی الہ العالمین ذکر مصطفیٰ کی محفلیں سجتی رہے, ذکر اہل بیت اور ذکر اولیاء کی محفلیں سجتی رہے اور یہ برکتیں حاصل کرتے رہے. مولا ہمارے گھروں کے دسترخوانوں میں برکتیں عطا فرما, پروردگار عالم وسعتیں عطا فرما. مولا پاک ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللهم من احییته منا فاحجه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان. اللهم اغفر لنا ولوالدینا ولمشایخنا ولاساتذتنا ولجميع امت نبینا صلی اللہ علیہ وسلم. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قالنا اننا فی بحر ہم مغرقون خذ یدی ساحلنا اشفالنا. یا صدیق یا عمر یا عثمان یا حیدر رفع شرق خیر آور یا شبیر یا شبر غوث العظم بمن بے سرو ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایما مدد معین و دین حسن عالم پناہ وسوء ما غریبا یک نگاہ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناک سارا پیر کامل کامل آرا رہنما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. الہ العالمین ایک بار پھر تیری بارگاہ میں یہ عرض کرتے ہیں, دعا مانگتے ہیں مولا اس دیار غیر میں, اس پرفتن دور میں مولا ہمارے ایمان کی حفاظت فرما, ہمارے عقیدوں کی حفاظت فرما, ہمارے بچوں کے, ہماری عورتوں کے ایمان کی حفاظت فرما.